Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka mimman tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tuzillu man tashaa bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Sadaqallahul aliyyul azim. انتہائی مسرت کے ساتھ یہ خوشخبری سنی گئی ہے کہ فریدہ گروپ کے چیئرمن پدم شری مکہ رفیق احمد صاحب آمبور مسلم ایجوکیشنل سوسائٹی کے صدر اور قوم کے رہبر اور اے ایم ای ایس کو ایک طویل مدت صدر رہ کر اسکولوں اور کالجوں کو بہتر بنا کر اے ایم ای ایس کے آنری سیکرٹری قائد قوم نترسا محمد سعید صاحب کے ساتھ مل کر بحسن خوبی قوم کو تعلیم کی طرف مائل کر طلباء و طالبات میں تعلیمی دلچسپی پیدا کرنے والے مرحوم ناٹامکار محمد زکریا صاحب کے فرزند یم جمیل احمد صاحب نائب صدر منتخب ہوئے ہیں. الحمدللہ بڑی خوشی کی بات ہے. مکہ رفیق احمد صاحب جہاں بھی جاتے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے فائدہ ہوتا ہے. انجمن حمایت اسلام چنئی کو ان کی وابستگی کے بعد یعنی پریسیڈنٹ بنائے جانے کے بعد مزید ترقی ہو رہی ہے. انشاءاللہ آمبور کے آمبور مسلم ایجوکیشنل سوسائٹی کو بھی اور ترقی کی طرف لے جانے میں ہر ممکن صحیح ہوگی اور قوم میں تعلیمی اہمیت میں اضافہ ہوگا تاکہ ہماری قوم میں زیادہ سے زیادہ تعلیم یافتہ لوگ پیدا ہوں. آج تجارت کے لیے بھی اعلیٰ تعلیم کی ضرورت ہے. مکہ رفیق احمد صاحب اور ناٹامکار جمیل احمد صاحب کی خدمات میں مبارکباد پیش کرنے میں بہت خوشی محسوس ہو رہی ہے. خدا حافظ.